السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم حضرات، 26 جنوری جشن جمہوریت کی نسبت سے ایک منظوم کلام پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیں. کتنا ہی سجا لے محفل کو اے دوست، یہ جشن عام نہیں. کتنا ہی سجا لے محفل کو اے دوست، یہ جشن عام نہیں. جس جشن میں ناداروں کے لیے راحت کا کوئی پیغام نہیں، جس جشن میں ناداروں کے لیے راحت کا کوئی پیغام نہیں. جس بادہ کی مستی دل توڑے، جس جام سے روح سجانے محفل کو اے دوست، یہ جشن عام نہیں. اور برسوں کی مسلسل محنت کا انعام تو پایا ہے لیکن، برسوں کی مسلسل محنت کا مزدور کو جس کی خواہش تھی، افسوس یہ وہ انعام نہیں. مزدور کو جس کی خواہش تھی، افسوس یہ وہ انعام نہیں. اور فریاد کے صدقے دکھیارے بے گھر پڑے ہیں راہوں میں، فریاد کے صدقے دکھیارے بے گھر پڑے ہیں راہوں میں. جھاڑوں میں تھپڑ گرمی میں تپش، برسات میں شفق و بام نہیں. جاروں میں ٹھٹھر گرمی میں تپش، برسات میں شفق و بام نہیں. کتنا ہی سجا لے محفل کو اے دوست، یہ جشن عام نہیں. اور جس جشن میں ناداروں کے لیے راحت کا کوئی پیغام نہیں. غیروں کی حکومت جب مفلس کے لیے آرام نہ تھا، غیروں کی حکومت جب مفلس کے لیے آرام نہ تھا. اپنوں کی حکومت ہے ابھی، مفلس کے لیے آرام نہیں. اپنوں کی حکومت ہے ابھی، مفلس کے لیے آرام نہیں. اور حق یہ ہے کہ وہ حقدار نہیں جنتا حکومت کرنے کے، حق یہ ہے کہ وہ حقدار
تخت نشینوں کو حاصل ہم دردی خاص عام نہیں جن تخت نشینوں کو حاصل ہم دردی خاص عام نہیں اور ہم جشن تو جب چین ملے گا غربت کو ہم جشن تو اس دن سمجھیں گے جب چین ملے گا غربت کو تقسیم غلط ہے دولت کی زردار امینا کام نہیں تقسیم غلط ہے دولت کی زردار امینا کام نہیں کتنا ہی سجانے محفل کو اے دوست جشن عام نہیں اور جس جشن میں ناداروں کے لیے راحت کا کوئی پیغام نہیں ہے مکر و سیاست کے سودے کردار اور عمل کی منڈی میں ہے مکر و سیاست کے سودے کردار اور عمل کی منڈی میں کہتے ہیں جسے اخلاص و وفا اس جشن کا کوئی کام نہیں کہتے ہیں جسے اخلاص و وفا اس جشن کا کوئی کام نہیں اور آخری شعر سماعت فرمائیں آزادی انجام نہیں ہر قید چمن سے آزادی آزادی لیکن انجام نہیں کتنا ہی سجا لے محفل کو اے دوست جشن عام نہیں جس جشن میں نادا کوئی پیغام نہیں جس جشن میں ناداروں کے لیے راحت کا کوئی